اس میں لوگوں کے بہت سارے خدشات ہوتے تھے, بہت سارے لوگوں کے تحفظات ہوتے تھے, لیکن شکر الحمدللہ کہ ہمارے جج صاحبان نے بڑے ہی خوبصورت انداز میں اور بڑی ہی ایمانداری کے ساتھ جو ثبوت دیا ہم نے, اس کا یہ فائدہ ہوا کہ لوگوں نے منوان اس رزلٹ کو مانا. اور آج کا جو مقصد ہے وہ جو رسائل اور جو ہمارے شاعر حضرات تھے اور کہانی نگار تھے ان کے اعزاز میں آج کی تقریب جو ہے وہ منعقد کی جا رہی ہے, جہاں پہ آج جو ہے وہ کیش پرائز ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ آج کی تقریب میں کی جائے گی. ہم نے کوشش تو یہ کی تھی کہ ہم ایک بڑے پیمانے پہ تقریب ارینج کریں, اور جس میں کراچی اور اسلام آباد اور دیگر جو شہروں سے لوگ نام جاپ ہیں وہ بھی شریک ہوں, لیکن ہم اس میں کامیاب کچھ ناگزیر وجوہات کی بنا پر اس کو ہم ارینج نہیں کر سکے. تو پھر ہم نے سوچا کہ لاہور اور گردو نواز سے کم از کم دوستوں کو ہم اکٹھا کریں اور باقاعدہ ایک آنر کے ساتھ اور عزت کے ساتھ جو ہے وہ انعامات جو ہے ان تک پہنچائے جائیں. تو باقی شہروں میں جو انعامات کی رقم ہے وہ بغیر چیک جو ہے وہ جا چکی ہے. تو یہ جو خوش نصیبی ہے آپ لوگوں کے ذمے یہاں پہ اس تقریب میں جو ہم لوگ بیٹھے ہیں یہاں پہ جو انعامات ہیں آپ کے آج حوالے کیے جائیں گے. بہت شکریہ جی آپ تمام دوستوں کا. السلام علیکم.